बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस उम्मीद के साथ कि आप खैरियत से होंगे और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ढेर सारा ख्याल करते होंगे, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आपको एक्सपर्ट ओपिनियन 786 चैनल पे खुशामदीद करता हूँ। आज का जो मेरा मौजू है वो है डिप्रेशन का इलाज। मेरे कुछ दोस्तों ने, कुछ जानने वालों ने मुझसे रिक्वेस्ट की कि आप इस पे एक ज़रूर डिटेल वीडियो बनाएं और लोगों को बता सकें, लोगों को एक्सप्लेन कर सकें कि ये डिप्रेशन क्या चीज़ है और डिप्रेशन होता क्यों है, डिप्रेशन की बेसिकली क्या अलामात हैं या डिप्रेशन किस चीज़ का नाम है। अभी मेरे एक अज़ीज़ दोस्त हैं, जानने वाले हैं, हाल ही में उनको डिप्रेशन का एक प्रॉब्लम शुरू हुआ। तो जब मुझे उन्हें कहा गया कि आप उनसे कांटेक्ट करें, उनसे रब्ता करें और उनको मोटिवेट करें, उनको एक्सप्लेन करें, उनको समझाएं ताकि वो डिप्रेशन की एक्सट्रीम कंडीशन से बाहर निकल आएँ। तो मैंने रिक्वेस्ट करने वाले को ये कहा कि मैं किस तरह एक बंदे को समझा सकता हूँ। वो ज़्यादा मुझसे पढ़े लिखे हैं, उनके पास ज़्यादा इल्म है, ज़्यादा अक्ल है, ज़्यादा कंफर्ट जोन में वो रहते हैं, हर चीज़ में वो मुझसे बेहतर हैं। तो मैं उनको किस तरह समझा सकता हूँ, बता सकता हूँ कि डिप्रेशन क्या होता है। लेकिन फिर भी खैर उन्होंने मुझे, मेरे अहबाब ने मुझे, मेरे दोस्तों ने मुझे मजबूर किया, रिक्वेस्ट की कि आप ज़रूर अपने उस जानने वाले से बात करें ताकि वो डिप्रेशन से निकल आएँ। मैंने जब उन्हें मैसेजेस किए, सलाम किया, तो मैंने उनसे पूछा तो मुझे फ़ील हुआ कि वो बिल्कुल रिएक्टिव नहीं है, कोई बात नहीं कर रही, कुछ बात नहीं करना चाह रहे। फिर मैंने उन्हें चंद एक गुजारिशात की, चंद एक बातें उनसे खुद ही कोशिश गुजार की। मैंने कहा कि आपके पास गाड़ी है, घर है, जॉब है, भाई हैं, बहनें हैं, पेरेंट्स हैं, बेटे हैं, बेटियां हैं, सब कुछ आपके पास है। आप जिस चीज़ को खाने का इरादा कर लेते हैं, आपकी जेब में इतने पैसे होते हैं कि आप खा लेते हैं। आप जो चीज़ बनाना चाहते हैं, जो चीज़ ख़रीदना चाहते हैं, आप ख़रीद लेते हैं। हत्ता कि जिस ख्वाहिश ने आपके दिल में जन्म लिया हो, जो सोच आपके दिमाग में आई हो, आप उसको अमली पैरा पहना देते हैं। तो ऐसी क्या वजह है कि आप डिप्रेशन में चले गए? तो उनका कोई जवाब नहीं आया। फिर मैंने उन्हें एक्सप्लेन किया कि जब एक इंसान के पास खाने के लिए, रहने के लिए, ओढ़ने बिछोने के लिए हर तरह की कंफर्ट जोन में वो होता है, उसको मयस्सर होता है, अल्लाह ताला ने उसको जब बहुत सारा नवाजा होता है, सेहत नवाजी होती है, घर बार दिया होता है, मालो दौलत दी होती है, माँ बाप की प्यार भरे रिश्ते दिए होते हैं, भाई बहनों के एहसास वाले रिश्ते दिए होते हैं, बीवी बच्चों का सहारा दिया होता है। इन सब सहूलतों के बावजूद, अल्लाह के फ़ज़ल के बावजूद, अल्लाह के करम के बावजूद अगर कोई बंदा अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करेगा तो वो डिप्रेशन में जाएगा। सेहत की बेहतरीन, आप सेहत को एंजॉय कर रहे हैं और फिर भी आप अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करेंगे तो आप डिप्रेशन में जाएंगे। जब इस इंसान के ऊपर अल्लाह ताला ने इतना फ़ज़ल किया तो उसकी नियामतों की शुक्रगुजारी नहीं करेगा तो डिप्रेशन में जाएगा। उसके आगे सजदा रेज़ नहीं होगा तो डिप्रेशन में जाएगा। उसके आगे झुकेगा नहीं तो डिप्रेशन में जाएगा। एक मुसलमान कभी भी डिप्रेशन का शिकार नहीं होता जब वो उन दी हुई नियामतों का शुक्र अदा करता रहे, जब उन दी हुई नियामतों का बेहतरीन इस्तेमाल करता रहे। तो डिप्रेशन का एक बेहतरीन इलाज ये है कि आप अपने जो आपको दी हुई चीज़ें हैं इनको एंजॉय करें, शुक्र अदा करें, अल्लाह के आगे सजदा सजूद हो जाएं, अल्लाह के आगे झुक जाएं। अल्लाह ताला आपको ज़रूर इस परेशानी से निकाल देगा। मैं कहता हूँ ये परेशानी ओरिजिनेट ही नहीं होगी। सिर्फ़ आपने करना ये है कि जिस मालिक ने, जिस रब ने आपको सब नियामतें अता की हैं, उस रब के सामने झुक जाएं, नमाज पढ़ें, कुरान पढ़ें, ज़िक्र व अज़कार करें,
اپنی روح کا بندوبست کریں. اس جسم کو جس لیے بنایا گیا ہے مشقت کے لیے, کوشش کے لیے. آپ پتھر تو نہیں توڑ سکتے, سرنگیں تو نہیں کھود سکتے, لیکن آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں, آپ گیمز کھیل سکتے ہیں, آپ اپنے آپ کو فٹ رکھ سکتے ہیں, اپنی ڈائٹ پلان کو بہترین بنا سکتے ہیں, رات کو جلدی سو سکتے ہیں, صبح جلدی اٹھ سکتے ہیں, پانی کا زیادہ استعمال کر سکتے ہیں, سیزنل فروٹ کھا سکتے ہیں, سبزیاں استعمال کر سکتے ہیں. یہ کس لیے دی گئی ہیں؟ کس لیے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے سردی میں اورنج کو بنا دیا, امرود اورنج, یہ دونوں چیزیں کتنی سخت تاثیر رکھنے والی ہیں, اس کے باوجود یہ سردی میں ہوتی ہے. تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے. تو اللہ کے دیے ہوئے نظام کے مطابق چلیں, دین فطرت کے مطابق چلیں, شریعت محمدی پہ چلیں, اور اس سر کو جو یہ اٹھا رہتا ہے نا, اللہ کے سامنے جھکانے کا اپنا ارادہ بنا لیں, بلکہ اللہ کے سامنے جھک جائیں. 5 وقت جو ہمیں نماز اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ہے, یہ کوئی ہماری نمازیں نہیں اللہ کو پہنچتی. ہمارا وہ لیول ہی نہیں ہو سکتا کہ ہماری نمازیں اتنی اچھی ہوں کہ اللہ تک پہنچیں. یہ اللہ نے ہمیں فزیکل فٹ رکھنے کے لیے دی گئی ہیں. یہ اللہ نے ہم پہ اس لیے فرض کی ہیں کہ بندہ تو پڑھتا رہے گا تو اتنی ہزاروں کروڑوں بیماریاں تجھ سے دور رہیں گی. کیا آپ نے کبھی غور نہیں کیا کہ رمضان میں ہم اتنا کھاتے ہیں, افطاری کے بعد اتنا کھاتے ہیں کہ کوئی مثال نہیں ہے اس کی کہیں, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نعمت عطا کی, تہجد پڑھیں, ہم تراویح پڑھتے ہیں. تو آپ نے دیکھا نہیں کہ تراویح کے بعد ہم کتنے فریش ہو جاتے ہیں؟ کبھی کسی نے کسی قسم کا کوئی گیسٹرک ایشو کا پرابلم بتایا ہو, وہ چیزیں ڈائجسٹ نہ ہو رہی ہوں, بوڑھا ہو, بچہ ہو, جوان ہو, عورت ہو, مریض ہو, صحت مند ہو, غرض کے کوئی بندہ بھی ہو, جب وہ تراویح پڑھ لیتا ہے تو بلیو یو می کہ اس کو 10 بجے پھر بھوک لگ جاتی ہے. تو کیا آپ سمجھ نہیں رہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بار بار کہا کہ غور و فکر کرو؟ تو یہ جتنے کام ہیں, وہ سجدہ ہو, رکوع ہو, نماز ہو, قیام ہو, تراویح ہو, روزہ ہو, تلاوت کلام پاک ہو, یہ سب ہمارے لیے ہے, ہماری بھلائی کے لیے ہے, ہمارے سروائیول کے لیے ہے. تو یہ لوگوں, ڈپریشن, انزائٹی, پریشانی, دل برداشتہ ہونا, یہ معمولی چیزیں ہیں. ان سے نکلیں, ان کو کنٹرول کریں, ان کے کنٹرول میں مت آئیں. جب آپ اپنے دل سے, اپنے دماغ سے, اپنے یقین سے, اپنے ایمان سے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں نا, جب اپنا آپ اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں, جب اس کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں اور عشق نبی اپنے دل میں بٹھا لیتے ہیں, تو کوئی ڈپریشن, کوئی انزائٹی آپ کے قریب کم از کم نہیں آئے گی. آئی گارنٹی یو. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کو کوئی اور بیماری, بخار ہو سکتا ہے, نزلہ, زکام, فلو, کچھ بھی ہو سکتا ہے. انزائٹی اور ڈپریشن اللہ اور اللہ کے نبی سے محبت کرنے والوں کے پاس نہیں آتا. یہ میں چیلنج کرتا ہوں. جس کے دل میں اللہ اور اللہ کے نبی کا دین ہو, فرائض کی ادائیگی کرتا ہو, محتاجوں کو کھانا کھلاتا ہو, غریبوں کا احساس کرتا ہو, پڑوسیوں کا احساس کرتا ہو, پیرنٹس کی خدمت کرتا ہو, ایک اچھا انسان اور ایک اچھا مسلمان ہو, وہ بندہ انزائٹی اور ڈپریشن کے قریب بھی نہیں بھٹکے گا, یہ بیماریوں سے قریب ہی نہیں بھٹکیں گے. آج کل کے اس ترقی یافتہ دور میں یہ انزائٹی اور ڈپریشن ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے. لیکن بفضل ربی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین فطرت عطا کر کے اس ساری پریشانی سے ہمیں دور کر دیا. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا, جتنے بھی لوگوں نے سنا ہے یا اس کے بعد جو آگے لوگوں کو شیئر کریں گے, آپ اللہ کی دین کی طرف آئیں, نماز کی طرف آئیں, قرآن کی طرف آئیں, شریعت کی طرف آئیں, سنت کی طرف آئیں. اس بیماری سے جان چھڑائیں. اگر آپ دنیا کے ہو کے رہ جائیں گے نا, تو ڈپریشن اور انزائٹی سے آپ بچ نہیں سکیں گے. اور جب آپ تصوف میں, جب آپ اللہ کے ہو کے, اللہ کے نبی کے ہو کے رہیں گے, تو ان بیماریوں سے جو بہت زیادہ ہے, ہر 100 میں سے 80 بندوں کو یہ افیکٹ کرتی ہے, تو یہ بیماریاں آپ کے قریب نہیں آئیں گی. میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ نے یہ ویڈیو سننے کے بعد یہ ضرور کرنا ہے جو میں نے آپ سے گزارشات کی ہیں. کیونکہ جس بندے سے میں بات کر رہا تھا, جس کو موٹیویٹ کرنے کا مجھے ٹاسک دیا گیا تھا, ڈپریشن سے نکالنے کا مجھے کہا گیا تھا, اللہ کے فضل سے, اللہ کے کرم سے الحمدللہ ناؤ ہی از ویری مچ فائن.
کیونکہ جو چیز ہم اپنے باڈی کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں اسی طرح ہمیں اپنی سول کے لیے، روح کے لیے بھی چاہیے ہوتی ہے۔ تو ہماری روح بے قرار ہوتی ہے جب ہم عشق مصطفیٰ اور اللہ کے ذکر سے اس کو پر کرتے ہیں، تو بیماریاں، پریشانیاں، تکلیفیں، ڈپریشن، انزائٹی ہم سے دور ہو جاتی ہیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا بہت خیال رکھتے ہوں گے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا ڈھیر سارا احساس کرتے ہوں گے، حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔